السلام علیکم میرے دوستو، بزرگو، عزیز ساتھیوں اور میری ماں بہنوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لاکھوں سلام ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ چند دن پہلے میری زبان سے کچھ ایسے کلمات نکل گئے تھے جس کا میں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے رجوع کیا ہوں، ہاں اس سے غلطی ہوئی ہے، انشاءاللہ دوبارہ سے ایسی غلطی نہیں ہوگی۔ میں بھی ایک انسان، ہر انسان سے غلطی ہوتی ہے، میں بھی ایک بشر ہوں، مجھ سے غلطی ہوئی، میں اعتراف کرتا ہوں۔ اللہ غفور الرحیم ہے، معاف کرنے والا ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں۔ اللہ مجھے اپنے حبیب آقا مدنی تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں معاف کر۔ آپ تمام سے میری التجا ہے، گزارش ہے کہ دعا فرمائے میرے لیے کہ اللہ میرے ایمان کو مضبوط فرمائے اور مجھے صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ وارث پٹھان آپ کی دعاؤں کا محتاج ہے، آپ کی محبت کا محتاج ہے۔ اب دعا کریے میرے لیے کہ اللہ میرے گناہوں کو معاف فرمائے اور مجھے صراط المستقیم پر چلنے کی نیک ہدایت، نیک توفیق عطا فرمائے، میرے ایمان کو مضبوط بنائے۔ آپ کی دعا میں مجھے یاد رکھیے۔ آپ کا اپنا وارث پٹھان، السلام علیکم، شکریہ۔